بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم بعدد ما في جميع القرآن حرفا ومن كل حرف ألفا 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 أما بعد آج ہماری ساتویں تراویح ہوئی ہے آٹھویں پارے کے آدھے سے نصف سے نویں پارے کے تھری کوارٹر پر پوری ہوئی الحمدللہ سورہ آراف آج پڑھی گئی ہے وہیں سے ہماری تراویح شروع ہوئی تھی سورہ آراف کے مجموعہ اجزاء پر نظر ڈالنے سے معلوم ہوتا ہے کہ زیادہ تر سورہ آراف کے اندر مضامین معاد یعنی آخرت اور نبوت یعنی اس بات نبوت کے متعلق ہیں جیسے کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء اس آیت سے اللہ تعالیٰ کی نبوت ثابت ہوتی ہے کہ اللہ خود فرما رہا ہے کہ تم اتباع کرو اس قرآن کے جو تمہاری طرف نازل کیا گیا ہے تمہارے رب کی طرف سے اور قرآن کس پر نازل کیا گیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی تصدیق کرو کہ آپ رسول ہیں اور قرآن کو بھی مانو کہ ہمارا کلام ہے اس پر بھی مان لاؤ اسی طرح معاد کے متعلق ارشاد ہے فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ یہ آخرت میں سوال ہوگا ضرور بھی ضرور ہم ان لوگوں سے پوچھیں گے جن کی طرف رسولوں کو بھیجا گیا تھا اور رسولوں کو بھی پوچھیں گے کہ تم نے اپنی ذمہ داری پوری کی تھی کہ نہیں کی تھی یہ سوال جواب یہ سوال قیامت میں ہونے والا ہے لہذا قیامت اور معاد کا بھی اس سے ثبوت ہو گیا اس سورہ شریفہ کے اندر دوسرے اور تیسرے رکوع میں امور حقہ مثلا رسالت معاد کی تکذیب اور انکار سرکشی اور سرکشی شیطان کا کام ہے ان تمام باتوں کو بیان کیا گیا ہے قیامت کے دن میزان عدل قائم کی جائے گی اس کا بھی تذکرہ آیا والوزن یومئذ الحق شیطان کا جو انکار کرنا ہے اس کے بارے میں بھی اسی طرح اشارہ کیا گیا ہے وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ بہرحال اس کے اندر معاد کا بھی تذکرہ ہے اور شیطان نے جو سرکشی کی اس کا بھی تذکرہ ہے پھر آگے فرمایا گیا اے اولاد آدم یا بنی آدم قد انزلنا اللہ تعالیٰ کی مقرر کردہ حدود سے تم تجاوز نہ کرو اللہ تعالیٰ حد سے بڑھنے والوں کو پسند نہیں فرماتے ہیں چنانچہ ارشاد خداوندی ہے انہ لا يحب المسرفین اسی طرح اللہ رب العزت کا ارشاد ہے اللہ پاک نے حرام کر دیے ہیں بے شرمی کے کام کو چاہے وہ کھلے ہوئے طور پر ہوں یا پوشیدہ طور پر ہوں قل انما حرم ربی الفواحش ما ظہر منہا وما بطن اور حرام ہے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا اور حرام ہے اللہ کا نام لے کر یا اللہ کی جانب منسوب کر کے کوئی ایسی بات کہنا جس کے متعلق علم نہ ہو لہذا جب تک انسان کا صحیح علم نہ ہو خاص کر اللہ کی طرف منسوب کر کے شریعت کی طرف منسوب کر کے کوئی بات نہ کہے جب تک علم نہ ہو کہ وہ بات اللہ نے ارشاد فرمائی ہے چنانچہ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ آگے نافرمانوں کا ذکر فرماتے ہوئے ارشاد ہے کہ اللہ سے سرکشی کرنے والوں کا جنت میں داخلہ ایسا ہی ناممکن ہے جیسا اونٹ کا سوئی یعنی نیڈل کے ناکے میں سے گزر جانا ان الذين كذبوا چنانچہ فرمایا ان الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم بے شک وہ لوگ جنہوں نے ہماری آیتوں کی تکذیب کی اور اس کے مقابلے میں تکبر اختیار کیا لا تفتح لهم ابواب السماء ان کے لیے آسمانوں کے دروازے یعنی جنت کے دروازے کھولے نہیں جائیں گے آسمان کے دروازے کھولے نہیں جائیں گے ولا يدخلون الجنة اور وہ جنت میں داخل نہیں ہو سکیں گے حتی یلج الجمل فی سم الخیاض جمل یعنی اونٹ کیمل یہاں تک کہ اونٹ سوئی کے ناکے میں داخل ہو اور یہ ناممکن ہے کہ چھوٹا سا سوئی کا ناکہ ہوتا ہے اتنا بڑا اونٹ کہاں سے جائے گا اندر تو جس طرح سوئی کے ناکے میں سے اونٹ کا گزرنا ناممکن ہے اسی طرح جو اللہ کی آیتوں کی تکذیب کرتے ہیں اور اس کو جھٹلاتے ہیں ان کا بھی جنت میں داخل ایسے ہی ناممکن ہے البتہ نیک لوگوں کے لیے رحمت اللہ کے بہت قریب ہے اللہ کی رحمت نیک لوگوں کے بہت قریب ہے ارشاد ہے ان رحمت اللہ قریب من المحسنین اللہ ایمان کی حفاظت فرمائے ہم کو محسنین میں سے شامل فرمائے تو اللہ کی رحمت یقینا محسنین کے اوپر موصلہ دھار برستی رہتی ہے اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے متعدد پیغمبروں اور ان کی امتوں کے حالات اور واقعات کا ذکر فرمایا
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه وإلى عاد قوم هودا وإلى ثمود. یہ آیتوں میں پیغمبروں اور ان کی قوموں کا تذکرہ ہے اور لوگوں کی جو سرکشی اور بدعمالیوں کی وجہ سے ان پر اللہ کی طرف سے جو مختلف عذاب نازل ہوئے ان کا بھی ذکر فرمایا گیا ہے تاکہ لوگ نصیحت اور عبرت حاصل کریں کہ اللہ کی نبی کی دعوت کے قبول نہ کرنے پر کیا انجام دنیا میں بھی ہوتا ہے آخرت میں جو انجام میں ہوتا ہے دنیا کے اندر بھی کیا انجام ہوا ہے اس سے عبرت حاصل کریں اور دعوت و رسالت کو قبول کر کے ہدایت حاصل کرنے کی کوشش کریں متعدد عبرت آموز واقعات سنانے کے بعد اللہ تعالیٰ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے ارشاد فرماتے ہیں وَإِذَا أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ شَهِدْنَا کہ اے نبی لوگوں کو یاد دلا دو کہ ہم نے روز الست میں تمام انسانی روحوں کو جمع کر کے ان سے پوچھا تھا کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں تو تمام روحوں نے ایک ساتھ ہی جواب دیا تھا بے شک آپ ہمارے رب ہیں اور ہم اس پر گواہی دیتے ہیں اب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم میری ربوبیت کا اقرار کر کے آئے ہو مگر دنیا میں آنے کے بعد بہت سے لوگ اس معاہدے کو بھول گئے اور معاہدے کو بھول کر شرک میں مبتلا ہو گئے اللہ حفاظت فرمائے الحمدللہ ہم اس کے جو معاہدہ ہوا تھا اللہ کا کرم احسان ہے کہ اللہ نے ہمارے لیے اس معاہدے پر قائم رہنے کی شکل پیدا فرمائی ایمان عطا فرمایا اور آج بھی ہم اقرار کرتے ہیں کہ عہد الست کے اندر ہم نے اللہ کی ربوبیت کا اقرار کیا تھا آج بھی ہم کہتے ہیں اللہ ہمارا رب ہے اللہ ربنا رضیت اس لیے صبح شام یہ دعا پڑھتے رہنا چاہیے ہمیشہ بڑی اس کی فضیلت بھی ہے چھوٹی سی دعا ہے رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی و رسول میں اللہ کے رب ہونے پر راضی ہوں اسلام کے دین ہونے پر بالکل راضی ہوں اور سیدنا محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہمارے نبی اور پیغمبر ہیں اس پر بھی میں راضی ہوں اور یہی تین سوال قبر کے اندر ہونے والے ہیں یہی تین سوال مر ربوں کا ماں دینوں کا ماں تقول فی حاضر رجل تو صبح شام یہ دعا پڑھتے رہیں گے انشاءاللہ قبر کا سوال بھی اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے آسان فرما دیں گے اور جو ہم نے عہد الست میں اللہ سے اقرار کیا تھا عہد کیا تھا صبح شام اس کی تجدید ہوتی رہے گی رضی اللہ ربا وبالاسلام دینا کے اندر اس کی تجدید ہوتی رہے گی اس لیے صبح شام روز آنا ہم کو یہ دعا خود بھی پڑھنا چاہیے بچوں کو بھی سکھا کر ان کو بھی تاکید کرنا چاہیے کہ وہ دعا پڑھتے رہیں آگے ارشاد ہے کہ نفس پرستی کی وجہ سے لوگوں کی حالت اس کتے جیسی ہو جاتی ہے جس کی زبان لالچ کی وجہ سے باہر کو لٹکی رہتی ہے ارشاد باری تعالیٰ ہے فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ ایسے لوگوں کو اللہ نے جہنم کے لیے پیدا کیا ہے کیونکہ ان کے پاس ایسے دل ہیں جن سے وہ سمجھتے نہیں وَلَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا دل ہیں سمجھتے نہیں آنکھیں ہیں دیکھتے نہیں راہ حق سے ہمیشہ اپنی آنکھوں کو بند کیے رہتے ہیں اور ان کے پاس کان ہیں مگر ان سے سنتے نہیں یعنی حق بات نہیں سنتے اولئک الانعام وہ جانور کی طرح ہیں بلکہ ان سے بھی گئے گزرے ہیں اللہ تعالیٰ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر منکرین آپ کو جادوگر اور مجنون کہیں تو آپ ان کی کوئی پرواہ نہ کریں ہم کہتے ہیں اولم تفکروا ما بصاحبہم من جنہ تم نے کبھی غور بھی کیا جس کے اوپر جنات ہوتا ہے اس کی کیا حالت ہوتی ہے اور یہ کتنی سمجھداری کی باتیں کرتے ہیں جس پر جنات سوار ہوتا ہے وہ تو بہکے بہکے باتیں کرتا ہے وہ تو اپنے ہوش میں بھی نہیں رہتا اور ان کو دیکھو کیسی سمجھ حکمت کی باتیں ان کی زبان سے جاری ہوتی ہے آپ تو یہ فرما دیں ان ہوا اللہ نذیر المبین میں تو خبردار کرنے والا اور ڈرانے والا ہوں جو میری بات سنیں ان کو خوشخبری سنانے والا ہوں آخر میں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو تبلیغ کی یہ حکمت خصوصیت کے ساتھ بتائی گئی کہ دیکھیے مخالفین کی زیادتیوں کا مقابلہ ان کے ساتھ زبان درازی سے نہ کریں بلکہ صبر اور ضبط سے کام لیں خذ العفو و امر بالعرف و اعرض عن الجاہلین تاکہ اشتعال کی وجہ سے کوئی ایسا واقعہ نہ ہو جائے جس سے تبلیغ کے کام میں رکاوٹ ہو اس لیے تبلیغ کے کام کرنے والے دینی کام کرنے والوں کے لیے بہت بڑا اصول یہ ہے کہ جب بھی ان سے کوئی جھگڑنے کی کوشش کرے خاموش اختیار کر لیں اگر خاموش اختیار نہیں کریں گے تو بات ہدایت کے ضلالت پر پہنچ جائے گی بات ماننے کے بجائے ضد پر آ جائے گی ہم خاموش اختیار کر لیں گے انشاءاللہ بات وہیں دب جائے گی اب سامنے والا سوچے گا انشاءاللہ اس کو سوچنے سمجھنے کا موقع ملے گا اگر دل اس کے اندر سمجھدار ہے تو انشاءاللہ بات مانے گا خود باقی لڑائی جھگڑے سے بات بنتی نہیں بگڑتی ہے اللہ تعالیٰ حضور صلی اللہ تعالیٰ سے ارشاد فرماتے ہیں آپ نرمی اور درگزر کا طریقہ اختیار فرمائیں اور جاہلوں سے نہ الجھیں اے نبی صلی اللہ تعالیٰ وسلم آپ اپنے رب کو صبح شام یاد کرتے رہیں وَاذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفًا اور رو رو کر اللہ کے رو رو کر اور خوف کے ساتھ
دل میں بھی اور بآواز بلند بھی اللہ کو یاد کریں, اللہ تعالیٰ سے دعا کریں, اللہ تعالیٰ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رسالت کو مکمل طور پر قولاً و عملاً تسلیم کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے, آخرت کا یقین عطا فرمائے, اور اپنے سے یعنی اللہ تعالیٰ سے گل گرا کر مانگنے والا ہمیں بنا دے. اللہم آمین. درشی پڑھے اللہ صلی اللہ محمد علی محمد صلی اللہ علیہ ابرحمد الحمد مجید. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. اللہم لک الحمد علی نعمۃ الایمان وکفا بہ نعمہ, ولک الحمد علی نعمۃ القرآن وکفا بہ نعمہ, ولک الحمد علی نعمۃ سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وکفا بہ نعمہ. رضینا باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی و رسول. یہ اللہ کا بہت بڑا کرم اور احسان ہے کہ عہد الست میں آپ نے ہماری روحوں سے جو عہد لیا تھا, یہ اللہ دنیا میں آنے کے بعد آپ کے فضل سے, آپ کی توفیق سے, آپ ہی کے کرم سے اس عہد کے اوپر ہم سب قائم ہیں. یا اللہ قیام مرتے دم تک اس کے اوپر قائم رہنا ہمارے اختیار میں نہیں ہے جب تک کہ آپ کی توفیق اور آپ کی مدد شامل حال نہ ہو. یا اللہ اس فتنہ و فساد کے زمانے میں ہمارے بچوں کی نسلوں کی حفاظت فرما, اور ہم کو آخری دم تک, زندگی کے آخری سانس تک اسی عقیدے کے اوپر, اسی ایمان کے اوپر, آپ کے ربوبیت کے یقین کے اوپر ہماری موت آئے, اور جب قبر میں جائیں تو آسانی کے ساتھ یہ تینوں سوال ہمارے زبان سے ادا ہو جائے, آپ ہی ہمارے رب ہیں اور آپ کا بھیجا ہوا مبارک دین اسلام ہمارا دین ہے, ہم اس پر دل و جان سے قربان اور راضی ہیں, اور آپ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ وسلم سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے آپ کے پیغمبر ہیں, رسول ہیں, ان کی رسالت کے اوپر بھی ایمان لاتے ہیں. نشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, ونشہد ان سیدنا و نبینا و مولانا محمد عبد و رسول. اے اللہ ہمارے دلوں کو ایمان کے اوپر قائم فرما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وهب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. اللہم یا مقلب القلوب ثبت قلوبنا علی دینک, اللہم یا مصرف قلوب شریف قلوبنا علی طاعتک. یا اللہ ہماری طاقت میں نہیں ہے بالکل. یا اللہ آپ کے ایک بزرگ بڑی اچھی بات فرمایا کرتے تھے, یا اللہ ایمان جیسا ہیرا, بہت قیمتی ہیرا, پوری دنیا کی دولت اس ہیرے کے مقابلے میں ایک رائے کے برابر بھی حیثیت نہیں رکھتی ہے. یا اللہ ہم دنیا کے مال و دولت کی حفاظت کرنے سے عاجز ہو جاتے ہیں, یا اللہ اس ہیرے کی حفاظت ہم کس طرح کر سکتے ہیں؟ جس طرح ہم دنیا کا مال و دولت کسی کے پاس امانت رکھتے ہیں اور پھر امانت سامنے والا ادا کر دیتا ہے تو ہم کو ہمارے امانت مل جاتی ہے. یا اللہ اس مبارک وقت کے اندر ہم سب اپنا ایمان آپ کے پاس امانت رکھتے ہیں. یا اللہ جب ہماری موت کا وقت آ جائے اس امانت کو ہماری زبان پر, ہمارے دل پر جاری فرما کر, یا اللہ ہماری زبان کلمہ شہادت سے تر ہو, اور کلمہ طیبہ ہماری زبان پر جاری ہو, آپ سے ملاقات کا شوق ہو, اور آپ کی لقاء کے شوق کے ساتھ ہماری موت آ رہی ہو, آپ کے مبارک نورانی فرشتے یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی کی بشارتوں کے ساتھ ہماری روح کو قبض کر رہے ہوں. اے اللہ بہت لجاجت کے ساتھ, بہت عاجزی کے ساتھ آپ کے بارگاہ عالی مرض ہے, ہم سب کو ایسی مبارک موت عطا فرما. سوئے خاتمہ سے بری موت سے ہم سب کی, ہمارے بچوں اور نسلوں کی پوری پوری حفاظت فرما, ہماری بیوی کی حفاظت فرما, ہمارے ازواج کی, ہمارے اولاد کی, ہمارے تمام متعلقین دوست احباب کی حفاظت فرما, اور جتنے جا چکے ہیں اللہ آپ کی رحمت میں تمام کے بال بال مغفرت فرما, ان کی قبر کو ریاض الجنہ بنا دیجئے. یا اللہ قرآن پنجی کے اور احادیث مبارکہ کی تمام دعائیں ہم مانگتے ہیں, ان تمام دعاؤں کو ہمارے حق میں قبول فرما. اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منه نبیک سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ونعوذ بک من شر ما استعاذ منه نبیک سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, وانت المستعان وعلیک البلاء, ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم, وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وأصحابه وأزواجه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين, برحمتك يا رب.